बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आपको अल्लाह ताला ने तो इस फिक्र से आज़ाद रखा है, आप कभी इस जो है परेशानी में पड़ते ही नहीं हैं कि अमेरिका में क्या हो रहा है। और उनकी जो नामजद वजीर खारिजा है, उन्होंने यूएस सेनेट के सामने आज बयान दिया है जो गालिबन पॉलिसी को रिफ्लेक्ट करता है। मैं तो उस पर आज फोकस करना चाहता था, लेकिन उसके लिए मेरा ख्याल है कि कल इत्मीनान से ज़रा उसको अच्छी तरह पढ़ने के बाद उसको डिस्कस करेंगे और कुछ हमसे ज़्यादा बेहतर पढ़े लिखे लोग जो इन मामलात को समझते हैं उनको भी कल ट्राई करेंगे। आज वैसे भी ये हुआ कि 3-3:30 बजे से मैं बड़ा एक्साइटेड हो गया, एकदम से टिक कराना शुरू हो गए कि वजीर आजम साहब आज को पॉलिसी बयान देंगे। जिस किस्म के हालात चल रहे हैं मियाँ, उसमें मैं ये समझा कि शायद आज ही कहने वाले हैं कि 70वीं वो जो तरमीम है उसको ख़त्म करना है, चूँकि एक फिज़ा ऐसी बनी हुई है। मैं इस बात को बिल्कुल वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म हाउस में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बैठे हों, मुश्ताक मिन्हास बैठे हों। मैं ये चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म का ओहदा मजबूत होना चाहिए, क्योंकि वज़ीर आज़म के ओहदे की मजबूती का मतलब है कि असेंबली अवाम की मुंतखब जो पार्लियामान है वो मजबूत है। बहरहाल उनका बयान देखने के लिए बैठे रहे। फिर यहाँ पे माशाल्लाह हमारे लोड शेडिंग भी हुई, भाग दौड़ करके फिर हम भागे गए। मैंने जो वो देखा या पढ़ा या देख रहा हूँ तो ईमानदारी की बात है कि मुझे उसमें कोई बात नई नजर आई है। मुझे नहीं समझ में आई कि ये बयान क्या था। आपको अगर कुछ समझ में आया तो मुझे गाइड करें। वो जब प्राइम मिनिस्टर बने ना तो उन्होंने एक वो 100 डेज, आपको याद होगा कि एक उन्होंने पूरी प्लानिंग दी और उसके बाद बजट में और बाद में कहा कि अब रिव्यू होगा और प्राइम मिनिस्टर उसको बाकायदा तौर पर बताएंगे कि इस बजट में गवर्नमेंट ने तो ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर ने ये किया कि पिछले सारे इकदाम जो किए हुए थे या जो 100 डेज प्लान बनाया हुआ था उसको उठा के बजट में डाल दिया और कहा कि यही हमारी वही पुरानी बातें, थोड़ा सा तड़का जो है वो नया लगा के। इसी तरह उन्होंने ये आज से मेरे ख्याल में ज्यादा मामला जो था वो ये अमरीकी नायब सदर जो है ना, जो बाइडन को मतलब जो उन्होंने कहा कि उन्होंने वर्दी उतरवाई, उसके ऊपर में लगता है खिंचाई थोड़ी ज्यादा हुई, क्योंकि पीपल्स पार्टी कांस्टेंट ये कह रही थी 1 साल से कि जी ये जो कुछ भी हुआ है ये मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की सियासी तदब्बर का अपना उसका नतीजा है। तो इस बयान के बाद थोड़ा सा तो मेरे ख्याल में असल बात वो ये थी। बाकी उन्होंने कहा क्योंकि पॉलिसी बयान दे रहे हैं हाल पर रहम तो करे, बाकी जो अल्लाह ताला मेरे हाल पर रहम करे। असल मामला ये था। तकरीबन हफ्ते में दूसरे या तीसरे दिन इस बात की जरूर कोशिश करता हूं कि आपसे मुझे कुछ संजीदा जवाब मिल पाए, लेकिन आपने कुछ इश्यू बनाए होते हैं। नहीं, इससे ज्यादा क्या मुझे ये बताएं कि आपने अच्छा मैं आपको भाई मेरे किसी मुल्क के अंदर जब वजीर आजम टिक कर चलवाता है, वो कहते हैं कि जी पॉलिसी बयान आ रहा है मेरे भाई, तो कान खड़े हो जाते हैं। फिर आदमी उन पर तवज्जो करना चाहता है। मैंने इंतहाई जुलूस और संजीदगी के साथ नहीं मारियाना लाइन पे वही बताएंगी कि इसमें क्या संजीदगी थी इस पूरे बयान में। मैं नहीं बोलता, आप छोड़े, आप हमेशा चुप करा देते हैं मुझे। जी अस्सलाम वालेकुम मारियाना। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मारियाना, मैं जो हूँ मैं बहुत संजीदगी के साथ ये जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि आज जो वजीर आजम साहब ने कौमी असेंबली में बयान दिया, जिसकी पहले तशहीर की गई थी कि एक अहम कौमी पॉलिसी पर बयान होगा, आपको कोई पॉलिसी इसमें नजर आई है? कोई नई जहत, कोई नई बात? नई बात तो नुसरत ये है कि तुम और मैं जो है ना, हम लोग भूल जाते हैं कि ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है। इसमें वजीर आजम ऑल इन ऑल होता है। वैसे गॉर्डन ब्राउन भी भूल गए थे, वो भी अवान सदर में चले। मेरा ख्याल है बरतानिया में पार्लियामेंट जमहूरियत नहीं है ना शायद, हाँ, वो भी भूल गए थे। और ये जो अनाउंसमेंट होती है ना, अनाउंसमेंट से फिर बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस हाई हो जाते हैं। जैसे कि कोई बहुत बड़ी बात होने वाली है, अनाउंसमेंट अगर नहीं करते, यही हमारे पार्लियामेंटेरियन जो हैं इस बात को लेके पॉइंट ऑफ ऑर्डर्स पे उठा रहे थे, वो उससे पहले भी पार्लियामेंट के बाहर भी। तो
اس میں نئی بات ایز سچ کوئی نہیں ہوئی. ایک وزیر اعظم ہے جو اپنے آپ کو اسرٹ کر رہے ہیں کہ جی فورن پالیسی کا ایشو ہے, اس پہ میں بولوں گا, اور انہوں نے جو بات کی وہی والی بات دہرائی ہے جو فورن آفس بھی کہتا رہا ہے کہ ہم کو بھارت نے انفارمیشن دی ہے, ایویڈنس نہیں دی ہے. یہ بات بالکل صحیح ہے, کیونکہ جو آپ نے ڈوسیئر پڑھا ہے فلاں فلاں گلی نمبر اس پہ یہ والا بندہ رہتا ہے اور یہ اس کی کارروائیاں ہیں, تو یہ سارے انفارمیشن. ہمارے یہاں نا, اگر میں آپ کی بات کو تھوڑا سا اگر یعنی کریکٹلی سمجھ رہا ہوں تو آپ غالباً یہ کہہ رہی ہو کہ ایک حوالے سے پرائم منسٹر صاحب نے ڈیمیج کنٹرول کرنے کی بھی کوشش کی ہے کہ جو کچھ بیانات محمود علی درانی صاحب سے ایٹریبیوٹ کر کے کہے گئے تھے, جن پہ لگ رہا تھا کہ پاکستان نے تقریباً جیسے مان لیا ہے کہ اجمل قصاب اور باقی لوگ پاکستانی ہیں, زرار شاہ سنگنگ ڈیورنگ دی انٹروگیشن اور باقی لکھوی وقفی یہ وہ اس طرح کی بات, کیا آپ یہ سمجھتی ہو کہ وہ اٹیمپٹ تھا؟ نصرت بالکل بات صحیح ہے, کیونکہ درانی صاحب جتنے بھی اچھے شخص ہیں, میں تو ڈرتی ہوں کہ ہماری نیشنل سیکیورٹی ایسے شخص کے ہاتھ میں تھا. یہ تو ایک خدا کی طرف سے اچھا ہی ہوا کہ وہ تو اپنے فارغ ہو گئے. آپ کو یاد ہے طارق عزیز صاحب, کبھی آپ نے ان کی کہیں شکل دیکھی یا کبھی ان کا بیان آیا آج تک؟ تو یہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ ڈیمیج کنٹرول انہوں نے کیا, اتنے بڑے بڑے اناؤنسمنٹس نہیں کرنے تھے, اور بالکل صحیح ہے. مگر ساتھ ساتھ اس سے پہلے بھی وزیر اعظم میرے خیال غالباً کراچی میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے یہاں بھی انویسٹیگیشنز جاری ہیں, اور آئی ایس آئی نے ایک فائل جو ہے وہ فورن آفس کے تھرو امریکنوں کو دے دی ہے, جو ابھی بھارت کے ساتھ بھی شیئر کی جائے گی. اس میں جو نصرت انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ جب میں نے کوشش کی کہ کچھ معلومات نکالیں ہم لوگ آئی ایس آئی کی فائل سے, تو مشکل لگا, مگر یہ طے شدہ بات ہے کہ اس میں جو انڈین لنکس ہیں, جو یہ شہزادے گئے تھے ممبئی, بغیر وہاں سلیپرز کے تو آپریٹ نہیں کر سکتے. تین دن اسلحہ رکھنا جانا آنا, بھائی ہم بھی جاتے رہتے ہیں مگر راستے انسان بھول جاتا ہے, تو وہ 3 دن کا اسلحہ رکھنا, پلاننگ کرنا. اچھا وہاں آ رہے ہیں الیکشن بھارت میں, تو وہ نہیں چاہتے کہ ابھی جو انڈین لنکس ان کے ہیں وہ ثابت ہو جائے. تو آئی ایس آئی ڈوسیئر میں جہاں تک مجھے پتہ لگا ہے اس میں انڈیا کے لنکس جو ہیں وہ واپس انڈیا کو, امریکنوں کو بتایا گیا ہے کہ اس پہ بھی آپ کام کریں, انویسٹیگیشنز کریں. کیونکہ جب میں نے پتہ کیا اپنے سورسز سے کہ بھئی آپ ہم کو کچھ تو بتائیں, کیونکہ جیسے کہ وہ ڈوسیئر انڈیا نے ہندو اخبار تک لیک کر دیا تھا, تو ایسے تو نہیں کہ وہ یہ بھی لیک کر لیں گے, ہم کو بھی بتائیں. تو انہوں نے کہا جی اس دفعہ جو انڈیا ہے وہ لیک نہیں کرے گا, یعنی ان کے خلاف کچھ ثبوت یہاں سے گئے ہیں. اور جو وزیر اعظم نے بات کی گیلانی صاحب نے, بالکل صحیح ہے کہ یہ ایسی ایک دہشت گردی کا انسیڈنٹ ہے جو نہ بھارت اکیلا نہ ہم اکیلا اس کو آخر تک لا سکیں گے. دونوں ملک جب تک ایک ساتھ نہیں ہو, ایویڈنس شیئر نہ کریں, تو اگر پولیٹیکل ول ہے اور یہ بالکل آخر تک جانا چاہتے ہیں تو دونوں ملکوں کو, مگر یہ انڈیا کے الیکشنوں سے پہلے نہیں ہوگا, یہ اگر کچھ ہوا بھی تو بعد میں ہوگا. اچھا ماجنا, پرائم منسٹر نے ایک بات یہ بھی کہی کہ حقائق کو منظر عام پر لانے کے لیے بھارت سے تعاون کے لیے تیار ہیں. اچھا یہ ایک مبہم سی بات ہے, کس قسم کا تعاون ہے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی اس طرح کا تعاون جس طرح کا تعاون بھارت ہم سے چاہتا ہے اور جس کے لیے تھوڑا سا ہمیں ڈپلومیٹک پریشر بھی ہم پر آ رہا ہے, کیا ہم اس طرح کا تعاون دینے کے لیے تیار ہیں, یا یہ اسی طرح پاکستان کا جیسا باقی بیانات ہیں اس میں پاکستان اپنی پالیسی کو مد نظر رکھے گا؟ مشتاق, یہ جو وزیر اعظم کہہ رہے تھے نا, یہ اگر آپ پھر پیچھے جائیں تو پاکستان نے 2-3 پروپوزل بھارت کو دیے تھے. اس میں یہ تھا کہ ہم ہائی لیول ڈیلیگیشن بھیجیں گے جو فورن منسٹر کے ہیڈ کرے گا. دوسرا کہ ہم جوائنٹ انویسٹیگیشن آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں اور ایویڈنس شیئر کرنا چاہتے ہیں. مریانہ, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لائن پر ہی رہو. ہمارے ساتھ بہت سینئر ہمارے ڈپلومیٹ اور فارمر فارن سیکرٹری شمشاد صاحب بھی ہیں, انہوں نے کچھ ہمارا یعنی پروگرام کا حصہ سنا بھی ہے. پلیز فیل فری کہ شمشاد صاحب کے کامنٹ میں اف یو ہیو اینی کوسچن تو آپ وہ خود بھی کر سکتی ہو, پوچھ سکتی ہو. السلام علیکم جی شمشاد صاحب. جی وعلیکم السلام. جی شمشاد صاحب, ایک تو مریانہ کی انٹرپریٹیشن ہے, کچھ میں نے یہ سمجھنے کی یہ تاثر لیا ہے کہ شاید درانی صاحب کی وجہ سے کوئی ڈیمیج جو ہوا تھا, آج شاید اسٹیٹمنٹ سے اس کو ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے. آپ اس کو ایز اے سینئر ڈپلومیٹ آج کے بیان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی یقیناً آپ
کا تاثر بالکل درست ہے، ڈیمیج بہت ہوا ہے، لیکن وہ درانی صاحب کے بیان سے زیادہ میرے خیال میں جو شروع کی ہماری اوور